انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن کی تنظیم سازی، پلاک میں عہدیداروں میں نوٹیفیکیشن تقسیم کرنے کی تقریب کا اہتمام، صوبائی وزیر آئے تیمور بھٹی، صدر وسطی پنجاب پی ٹی آئی عمر داڑ، سیکرٹری اطلاعات سینٹرل پنجاب پی ٹی آئی وکاس افتخار بھٹ نے شرکت کی۔ اس موقع پر تحریک انصاف کے رہنما عمر داڑ کا کہنا تھا کہ عام انتخابات ہوں یا ضمنی الیکشن، آئی ایس ایف نے الیکشن میں پارٹی کا بھرپور ساتھ دیا۔ تحریک انصاف آئی ایس ایف کی قربانیوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ جب عمران خان صاحب نے، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے، نئے پاکستان کی جدوجہد کا آغاز کیا تو الحمدللہ اس نئے پاکستان کی جدوجہد میں بھی جو تحریک انصاف کا ہراول دستہ تھے، عمران خان صاحب کا ہراول دستہ تھے، وہ الحمدللہ انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن طلبہ ہی تھے اللہ کے فضل و کرم سے۔ صوبائی وزیر یوتھ افیئرز رائے تیمور بھٹی نے عہدیداروں میں نوٹیفیکیشن تقسیم کیے اور صدر آئی ایس ایف لاہور محسن چودھری اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دی۔ کیمرہ مین عبداللطیف اور ساتھی رپورٹر نتاشا رحمان کے ساتھ حسام اجمل، لاہور نیوز۔